السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات تشریف رکھے, جو کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائے بھائی. نعت پاک کے چند اشعار آپ حضرات کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں بطور خاص. ارشاد ارشاد. ادھر اچھا نہیں لگتا, ادھر اچھا نہیں لگتا, ادھر اچھا نہیں لگتا, ادھر اچھا نہیں لگتا. ایک مرتبہ سبھی حضرات محبت کے ساتھ کہیں سبحان اللہ. ادھر اچھا نہیں لگتا, ادھر اچھا نہیں لگتا, مدینے کے سوا کوئی, مدینے کے سوا کوئی, سفر اچھا نہیں لگتا, مدینے کے سوا کوئی, سفر اچھا نہیں لگتا. بسے رہتے ہیں آنکھوں میں مدینے کے حسین منظر, بسے رہتے ہیں آنکھوں میں مدینے کے حسین منظر, بسے رہتے ہیں آنکھوں میں مدینے کے حسین منظر, وہاں سے لوٹ کر آؤ تو گھر اچھا نہیں لگتا. حضرات